حضرت عمر کا قول ہے کہ یہ اہل الرائے تم سے جھگڑیں گے قرآن پڑھ پڑھ کر فخذوهم بالسنة فإن القرآن ذو وجوه ان کو سنت سے پکڑو تم حدیث سے پکڑو ایک تو حدیث کا مجال بڑا وسیع ہے ان کو تھکا دے گا دوسرا قرآن جو ہے وہ ذو وجوه ہوتا ہے لوگ اپنی مطلب کے راستے اس سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں مطلب کے راستے آزادانہ ایک سوچ اور فکر مطلب کا راستہ نکالتے ہیں جبکہ سنت اور آثار سلف اس کو پوری طرح مقید کر دے گا اس مفہوم کو جکڑ دے گا تمہاری آزادی کو ختم کر دے گا بے راہ روی کو ختم کر دے گا ان کا تعاقب سنت کے ساتھ کرو حدیث کے ساتھ کرو حدیث جو ہے وہ قرآن کے معنی کی تحدید کرے گی اور مزید جو اقوال سلف ہیں ان کے ذاتی اقوال نہیں وہ اقوال متوارث ہیں اتباع تابعین نے تابعین سے لیے اور تابعین نے صحابہ سے لیے آپ کو نظر نہیں آئے گا ان دینی مدارس میں کوئی سکینڈل نظر نہیں آئے گا ان آراء کا اور ان مذاہب کا کوئی سکینڈل نظر نہیں آئے گا کیوں یہ فہم متوارث ہے سند متصل ہے نبی علیہ السلام تک کون اس کو چیلنج کر سکتا ہے